بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أوحينا إلى موسى أن نسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى عزيز طلبة إكرام سبق نمبر 223 سورة الطه آیت نمبر ستتر یہ صورت کا دوسرا حصہ ہے اور آیت نمبر ستتر سے شروع ہے اور آخر تک ہے اس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر قوم کی وجہ سے جو تکلیف آئی ہے ان کا تذکرہ ہے یعنی پہلے موسیٰ علیہ السلام پر جو تکالیف تھی وہ فرونیوں کی طرف سے تھی اس میں بھی موسی علیہ السلام ثابت قدم رہے استقامت کے ساتھ رہے اور جادوگروں کا مقابلہ کیا فراؤن ظالم کا مقابلہ کیا اس کو دعوت دیتے رہے اور بہادری کے ساتھ دعوت دی میدان دعوت میں کوئی کمی کو تئی نہ چھوڑی تو حاصل یہ نکلا کہ بہادری دکھا اے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کی طرح جیسے کہ فرونیوں کے مقابلے میں حضرت موسا بہادر اور ثابت قدم رہے اب یہاں سے ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر جو تکالیف اور مصیبتیں قوم بنی اسرائیل کی طرف سے آئی وہاں پر بھی ثابت قدم رہے اور دعوت جاری رکھی اور آخر میں واقع آدم ذکر ہے کہ نہ بھول جا آدم کی طرح مانا بھول سے بچ فن آدم اور آخر میں پھر تخفیف اور بشارت ہے اور تسلی ہے نبی علیہ السلام کو یہ اس دوسرے باپ کا حاصل اور خلاصہ ہے سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو بڑا ہی سمجھایا موجزات دکھائے دلائل توحید پیش کیے عقلی عدلہ اور بہت کچھ عرصہ تک تقریر کرتے رہے لیکن فرعون اپنے کفر پر ڈٹا رہا اور حق بات سے انکار کرتا رہا اور موسیٰ علیہ السلام کے موجزات کا انکار بھی کیا اور دلائل کا انکار بھی کیا اور بنی اسرائیل کو رہا بھی نہ کیا اور فراؤن حق سے انکار بھی کرتا رہا اور ایمان بھی نہ لایا کار اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسی صلاۃ والسلام کو حکم بھیجا کہ بنی اسرائیل کو رات و رات لے کر نکل جاؤ ہجرت کرو یہ آخری حالت ہے کہ جب بہت دعوت دی جائے اور جب منکر بات نہ مانے اور مقابلے اور سزا کے اوپر اتر جائے اور ضد اور ہردرمی میں آ جائے تو اہل حق کو اور انبیاء کو یہ حکم ہوتا ہے کہ اب ہجرت کریں تو حضرت موسیٰ علیہ سلاۃ السلام بنی اسرائیل کو راتوں رات لے کر وہاں سے نکلے اور اس راستے سے نکلے جس پر موسیٰ علیہ صلاۃ و مدین آتے جاتے رہے جو راستہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پہلے سے معلوم تھا مدین آئے تھے اور گئے تھے تو مصر سے بنی اسرائیل کو رات میں لے کر نکلے اور اس بہانے سے کہ ہم کسی تقریب میں جا رہے ہیں تو مصریوں سے ان کے زیورات بطور عاریت کے لیے تھے بنی اسرائیل نے کہ ہم کسی تقریب اور شادی کے پروگرام میں جا رہے ہیں باہر تو ہمیں وہ اپنے زیورات دے دو تاکہ ان کو بات کو مشتہر نہ کیا جائے مشہور نہ کیا جائے اور خفیہ طریقے سے ہم نکل جائیں ورنہ فراونی ہمیں نہیں چھوڑیں گے اور سزا دیں گے اور گرفتار کر لیں گے موسیٰ علیہ السلام سلام بنی اسرائیل کو جب لے کر نکلے تو رات کا وقت تھا چونکہ انبیاء علیہ السلام سیرف اللہ لیل کو پسند کرتے ہیں لیکن بجائی ہے کہ مدین کی طرف آنے کے راستہ بھول گئے اور باہر قلزم کی طرف چلے گئے پیچھے سے پرچہ نویسوں نے جو شکایت اور جاسوس تھے انہوں نے فیراؤن کو اطلاع دی تو فرعون نے اپنے کارے بھیجے اور دوڑائے اور لوگوں کو جمع کیا فوج کو جمع کیا اور فرعون پیچھے سے لشکر لے کر آیا جس کا تذکرہ سورہ شعراء کے اندر ہے آگے باہر قلزم ہے پیچھے فیراؤن کا لشکر ہے موسیٰ علیہ السلام یہ ایک مشکل اور امتحان کی گھڑی تھی جس میں بنی اسرائیل نے یہ بات کہی انعمد رکون کہ موسیٰ ہم تو پکڑے گئے اور مارے گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا ڈرو نہیں ان ربی مایہ سیہدین میرا رب میرا ساتھ ہے مجھے راستہ دکھائے گا اللہ میری مدد کرے گا آخری امت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حراق کے اندر تھے اور کافروں کا لشکر آیا تو ابو بکر پریشان تھے نبی علیہ السلام نے کہا لا, لا تحزن ان اللہ معنیٰ پریشان نہ ہو اے ابو بکر یعنی میرا غم نہ کھا اللہ ہمارے ساتھ ہے وہاں دونوں کو شریک کیا نبی علیہ السلام نے ابو بکر کو اپنے ساتھ کیونکہ ابو بکر کا ایمان اور یقین وہ مضبوط تھا اللہ کی مدد کے اوپر یہاں موسیٰ صلاۃۃۃۃۃۃۃۃۃۃ وسلام نے تنہا کا ان ربی کاب سیادین بنی اسرائیل کو ساتھ شریک نہیں کیا یہ اس امت کا مقام اور مرتبہ ہے تو ان آیات میں اسی کا تذکرہ ہے و القدہ وحینہ علاموسا اور البتہ ہم نے وہی بیجی موسیٰ علیہ السلام کی طرف ان عصر بے عبادی ان تفسیریا ہے مانا بے ان اس بات کی وہی بیجی کہ لے جا رات کے اندر بے عبادی میرے بندوں کو فوجر بلحم بنا ان کے لیے طریقا ایک راستہ فی البح سمندر میں یبسن جو کہ خشک ہو یبسن حال بنے گا طریقا سے یہ صفت ہے اس کی طریقا یبسن معنی ایسا راستہ یبسن جو کہ خشک ہو فی البحر سمندر کے اندر اصل عبارت یہ ہے کہ فضر بالفر سمندر کو مار لیسیر لہم طریقا تاکہ ہو جائے ان کے لیے راستے فی البح سمندر کے اندر یبسن خشک تو یہ محاورہ فضل بلہم مانا مار سمندر کو تاکہ ان کے لیے راستے بن جائے سمندر میں دوسری صفت ہے کہ ایسا راستہ کہ لا تخاف درکن تاکہ تو نہ ڈرے درکن گھیر لینے سے ایسا بھی نہیں کہ سم پیچھے سے فرعون کا لشکر سے یعنی فرعون کے لشکر کا گھیر لینے سے بھی نہ ڈر کہ وہ تو پکڑ لیں گے ولا لا تخشا اور نہ ڈر سمندر میں غرق ہو جانے سے لا تخافو کا معنی ہے درکن پکڑنے سے ڈر گھیر لینے سے اور لا تخشا کمانا من الغرق سمندر میں ڈوب جانے سے بنا ڈر فاطب آم جب موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری اور راستے بن گئے اور خشک راستے اور پانی بالکل کھڑا ہو گیا جم گیا اور بڑے بڑے پہاڑ بن گئے منجمت تو موسیٰ علیہ السلام وسلام دریا نیل سے اپنی قوم کو لے کر پار ہوئے پیچھے سے فراؤن نے اس کو غنیمت سمجھا اس نے کہا میرے لیے بھی یہ راستے کھڑے ہوئے اور فرعون نے اپنی لشکر ڈالی اور چل بسا فاطبہ ہوں تو پیچھا کیا ان کا فرعون نے بھی جنوبی بمائے اپنے لشکر کے فغشیہم من الیم میں جب فرعون کا لشکر بالکل سمندر کے بیچ میں آ گیا اللہ تبارک و تعالی نے سمندر کو حکم دیا اور حکم الہی کے ساتھ سمندر کو کہا ان کو نیست و نابود کر دے تو سمندر نے ان کو ایک لقمہ اجل بنا دیا اور فرعون اور ظالموں کا خاتمہ ہو کر صفائی ہستی سے چند لمحات ہی کے اندر مٹ گئے فغشیہم پس ڈھانپ لیا ان کو میں سمندر کی موجوں نے ما وہ غشی جنہوں نے ان کو ڈھانپا یعنی سو جو کچھ ہوا وہ بہت کچھ ہوا یعنی جس سمندر کی موج نے ان کو گھرا ہے اس کی مقدار کتنی ہے وہ کتنی بڑی ہے وہ اللہ ہی کو معلوم ہے اس لیے ما تفخیم کے لیے تفخیم معنی تعظیم حول یعنی بڑائی کے لیے اور اس کام کو بڑا ہونے کے لیے ذکر کیا جاتا ہے معنی وہ اتنی بڑی مقدار تھی پانی کی جو بیان سے باہر ہے اس لیے فغش کا فعال ماں ہے فغش یوم ڈھانپ لیا ان فراؤنیوں کو ماں اس موجو نے اور پانی کی اس مقدار نے غش یوم جس نے ان کو ڈھانپا یعنی وہ سوچو نہ وہ سوچ سے باہر ہے الیم میں یہ بیان ہے ماں کا وَعَذَلَّ اضل اور گمراہ کیا فرعون نے اپنی قوم کو وما حدا اور ہدایت پر نہ لایا فرعون نے کہا تھا نا سورت مومن کے اندر کہ الى الاصبیلر الرشاد آؤ میں تمہیں راستہ بتاتا ہوں میرا طریقہ ٹھیک ہے سرہود کے اندر تھا وما امر فرعون فراؤن رشید کہ فرعون کا طریقہ درست نہیں ہے تو یہاں پر یہ کہ فرعون اپنی قوم کو تباہ کیا اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو پار کیا فرعون نے اپنی قوم کو ہدایت سے دور رکھا موسیٰ علیہ السلام سلام اپنی قوم کو رائے راست پر بھی لے گئے اور سمندر سے بھی پار کر دیا یہ مضمون کے اندر تقابل ہے ایک جانب کو ذکر کیا ہے اور دوسری جانب سامے کے اعتماد اور بھروسے پر چھوڑ دیے معنی ہے وضل اللہ فرعون فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کیا اور موسیٰ علیہ السلام راہ راست پر لیا و حدا اور ہدایت نہ دی اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو ہدایت دی اور سمندر سے پار کرا دیا اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا بنی اسرائیل قدنجین کوم اب انعامات کا ذکر ہے پہلا انعام حضرت بنی اسرائیل کے اوپر کہ وہ جابر اور قاہر اور ظالم بادشاہ سے نجات اور یہ کوئی معمولی نجات معمولی نعمت نہیں ہے یہ عظیم نعمت ہے اس کا تذکرہ ہے بنی اسرائیل قدن جیناکم یقینا یقیناً ہم نے نجات دی تم کو من ادوی کم تمہارے دشمن سے وبا ادنا کم جان اور ہم نے وعدہ کیا تمہارے ساتھ تور کے دائیں طرف کا مصر سے جب مدین کی طرف آنے لگے تو قوہ تور یہ دائیں طرف میں آتا تھا تو دوسری نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو کوہی طور پر یعنی موسیٰ علیہ السلام کو بلایا اور تورا جیسی عظیم کتاب دی تاکہ دستور حیات میں زندگی بھی ملے اور پیغمبر بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں دشمن سے نجات بھی ہے وَوَعَدْنَاكُمْ نا کم واد کی تتم سے جان بطور کے دائیں طرف وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ علیہ المن اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جب یہ سمندر پار کر گئے میدان تھی اور سہرائے سینا کے اندر تھے تو اللہ نے حکم دیا موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے کہ جاؤ عرض مقدسہ فلسطین میں جہاد کرو اور وہاں رہو جس کا تذکرہ سورہ مائدہ کے اندر ہے لیکن یہ بزدل ہو گئے اور نہ گئے تو اسی میدان تیہ کے اندر سہرا سینا کے اندر یہ چالیس سال سے زیادہ عرصہ وہاں ہی رہے تو اس وقت کیونکہ وہاں لق اور دق میدان تھا سہرہ تھا کچھ اس میں درخت نہ تھے تو انہوں نے کہا کہ دھوپ اور گرمی تھی تو اللہ تعالیٰ نے بادلوں کے ان پر سایہ کیا اور خوراک کے لیے من اور شلوا اتارا اور اس طرح پانی کا انتظام کیا تو اس کا تذکرہ ہے ونزلنا علیکم علیہ المنّ ہم نے اتارا تم کے اوپر المنا من مانا یہ ہے کہ صبح جب کی بنی اسرائیل نے تو درختوں کے پتوں کے اوپر اور گھاس کے اوپر ایک شبنم جمی ہوئی تھی جس کو کھایا تو وہ حلوے کی طرح میٹھی اسی کو من کہا جاتا ہے دودھ سے سفید اور احلا من العسل شہد سے میٹھی وسلوا اور وہ تیتر جو بٹیر قسم کے پرندے جو جھاڑیوں میں ہوتے ہیں اور جہاں گندم زیادہ ہوتی ہے وہاں اور وہ ہوا چلی تو وہ بہت سارے پرندوں کے غول درغول آئے اور انہوں نے ان کو پکڑ کر بھون کر کھایا قلنا ہم نے کہا قلو من طیبات ما رزقناکم پاک چیزیں کھاؤ جو ہم نے تم کو دی ہے یہ پاکیزہ خورا اور ستری چیزیں ہیں ولاطت غف ہی اور اس میں سرکشی نہ کرو سرکشی کا معنی یہ ہے کہ اس میں ذخیرہ اندوزی بھی نہ کرو اور اس کی ناشکری اور ناقدری بھی نہ کرو تو غیان کا معنی یہ ہوگا کہ ان بنی سلیل کو کہا کہ مانو سلوہ کھاؤ لیکن اس کے لیے اپنے لیے رات کے لیے جمع نہ کرنا جو تم کھا سکتے ہو وہ کھا لو مزید اس کا ذخیرہ جائز نہیں ہے اور یہ کہ اس کی ناقدری بھی جائز نہیں ہے فَيَحِلَّ اللہ علیہ کم اترنا فیاح اللہ اتر جائے گا تم پر میرا و غضب ومن میں یہ اخلیل اور جس پر میرا قار و غضب اترا فقط ہوا تو وہ پستی میں جا گرا وہ ذلت میں جا گرا ہوا یا ہوا کا معنی اوپر سے نیچے گرنا معنی وہ ہوا معنی ذلت کے اندر گر جائے گا